अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। शांघाई ताउन तंजीम का इजलास इस्लामाबाद में खुश असलूबी से मुकम्मल हुआ है। उसके बाद अब हम देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से फौरी तौर पर अपनी तमाम तर जो तवज्जो है वो एक बार फिर आइनी तरामीम के हवाले से मरकूज कर ली गई है। कल रात को अहम मुलाकात और प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो के दरमियान, जिसके बाद मुश्तरका तौर पर उन्होंने ऐलान किया था कि JUIFA और पीपल्स पार्टी आइनी तरामीम के हवाले से एक पेज पे आ गए हैं। और अब आज की अहम खबर इस वक्त जब हम ये प्रोग्राम आपके लिए लेकर आए हैं ये है कि नवाज शरीफ की तरफ से रायवंड में हुकूमती इत्तेहाद के सरबराहान और मौलाना फजलुर रहमान साहब को एक इशाइये में मदऊ किया गया था, जिसके लिए अब पहुंच चुके हैं रहनुमा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी लाहौर में इस वक्त मौजूद हैं। अब इस मुलाकात में, इस इशाइये में आइनी तरामीम को ज़ेर बहस लाया जाएगा और फिर एक फाइनल ड्राफ्ट के ऊपर इत्तफाक राय किया जाएगा। कल कौमी असम्बली में की स्पेशल कमेटी में उसको पेश किया जाएगा और फिर 26वीं आइनी तरमीम के लिए पार्लियामान का कल कौमी असम्बली और सेनेट के अलग अलग इजलास भी तलब कर लिए गए हैं। तो ये एक प्रोसेस होगा जिसको फॉलो किया जाएगा और आज का दिन बहुत अहम है। इस वक्त जो इशाया लाहौर में दिया जा रहा है वो बहुत अहम है। इत्तफाक राय के हवाले से हम आपको सुनवाते हैं कि कल बिलावल भुट्टो ने मौलाना साहब से मुलाकात किस अंदाज में बताया था कि JUI और पीपल्स पार्टी के दरमियान इस मामले पर इत्तफाक हो गया। सुनिए। आज के दौर पे ये समझा जाए कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का जमात और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक पेज पे हैं। हमने तो एक इत्तफाक राय पे पहुंच चुके हैं। बाकायदा उसका शक्ल क्या होगा, उसका अलिफ बे पे फुल स्टॉप कामा क्या होगा, उसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI के साथ साथ दूसरे जमातें भी इसी इत्तफाक राय पे शामिल हो। मौलाना फजलुर रहमान ने किस तरह इससे पहले जो मंजर आम पे मुसविदा आया था उसके हवाले से किस तरह तनकीद की, उसको किस अंदाज में मुस्तरद किया, सुनिए। जो पहला मसौदा है जिसको हमने मुस्तरद किया है उसको आज भी मुस्तरद करता हूँ और कल भी काबिल कबूल नहीं। आज हमने वो जगह तलाश की जहाँ पर कि हमारा थोड़ा फ़र्क था, उस फ़र्क को आज हमने मिटाने में कामयाब हुए हैं और हमने जो तजावीज़ दी हैं अगर उस पर इत्तेफाक राय बनता है तो सद बिस्मिल्लाह हम इस पर खुश हैं। फ़र्क बहुत बड़ा था। JUI की तरफ से आइनी बेंच की बात की जा रही थी, पीपल्स पार्टी की तरफ से आइनी अदालत की बात की जा रही है। वो कैसे वो फ़र्क मिट गया ये हम प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन PTI का जो मौक़िफ़ है वो बहुत दिलचस्प है आइनी तरामीम के हवाले से। सारे मामले के ऊपर हमने पिछले कई दफ़ा कई दिनों में हमने रब्ता किया जब PTI से, तो वो फासला रखे हुए थे इन आइनी तरामीम के हवाले से। अपना मुसविदा कभी वो कोई जिक्र नहीं कर रहे थे कि वो बना रहे हैं या नहीं। लेकिन आज जो और इस सिलसिले में ही की एक कड़ी है कि खुसूसी जो पार्लिमानी कमेटी है इस सिलसिले में उसके इजलास का भी PTI ने बॉयकॉट किया। मगर कल रऊफ हसन साहब से जब एक सवाल पूछा गया कि क्या PTI हुकूमत के मिलकर इन तरामीम को वोट करेगी जो मौलाना फजलुर रहमान साहब सामने लेकर आ रहे हैं और उसके ऊपर अगर इत्तेफाक राय हो सकता है, रऊफ हसन साहब ने क्या जवाब दिया, सुनिए। हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट के साथ मिलकर वोट करेगी उन तरामीम के लिए जो मौलाना सामने लेके आएंगे। जी बिल्कुल बिल्कुल, उन तरामीम के ऊपर हम उस तरीके से वोट करेंगे जो कि जिसके सिलसिले में हमारी उनके साथ JUI के साथ मौलाना साहब के साथ अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। JUI से किस तरीके पे इत्तेफाक हुआ इसको हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। साथ ये भी कि क्या मौलाना साहब ने पीपल्स पार्टी को आइनी अदालत के बजाय आइनी बेंच तश्कील करने के लिए कायल कर लिया, या इस मुलाकात में वो मियाँ नवाज शरीफ और हुकूमती पार्टी इसको भी कर पाएंगे कायल। क्या और शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है वो हमें हर सूरत ये भी नज़र आता है कि आइनी अदालत तो उनका मेन फोकस है ही, लेकिन अगले चीफ जस्टिस कौन होंगे ये उनके लिए एक बड़ी प्रायोरिटी है। तो क्या उन एक नए चीफ जस्टिस की तैनाती के तरीक़ाकार के हवाले से किसी बात पे इत्तफाक हो सकता है जिसमें मकासद हुकूमत को अचीव हो जाएं, इस पे हम बात करेंगे। दूसरी तरफ जो मौजूद बहस बना हुआ है वो PTI के हवाले से भी सूरत हाल है। इमरान खान से चंद दिन जेल में मुलाकातों पर पाबंदी थी, लेकिन कल उनकी साबिका अहलिया जमाइमा खान की तरफ से सोशल मीडिया पे एक पोस्ट शेयर की गई जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान को अडियाला जेल में कैद तन्हाई में रखा हुआ है, उनके वकला उनकी खैरियत के हवाले से बहुत तशवीश का शिकार हैं और ये जो सारा सिलसिला है उनको उनकी पार्टी की आवाज़ दबाने के लिए ये किया जा रहा है। सो इससे पहले ही बहुत ज़्यादा कयास आराइयाँ थी सोशल मीडिया के ज़रिए कि इमरान खान की तबीयत कैसी है, उनकी किन हालात में उनको रखा हुआ है। सो जमाइमा खान के गोल्ड स्मिथ के इस पैगाम की वजह से उनको तो तक़वियत मिली, लेकिन PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की तरफ से इन कयास आराइयों को ख़त्म करने के लिए एक पैगाम जारी किया गया जिसमें उन्होंने 2 डॉक्टर्स के जो अडियाला में इमरान खान के को चेकअप करने का हवाला देते हुए और एक मेडिकल रिपोर्ट शेयर करते हुए ये कहा कि उनकी ये हौसला अफजा बात है कि खान साहब तंदुरुस्त हैं।
اور انہوں نے جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کیا ان کے لیے دعا گو ہونے پر. اس کو ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ اب جو بیرسٹر گوہر ہے ان کو نہ صرف عمران خان کی بہن نورین نیازی ان کے دعوے کو ایک طرح سے مسترد کر رہی ہیں یہ کہتے ہوئے کہ پمس کے ڈاکٹرز کی جو رپورٹ ہے اس کے اوپر اعتبار نہیں کیا جا سکتا, لیکن پی ٹی آئی کے ورکرز بھی بیرسٹر گوہر کی یہ ٹویٹ اگر آپ دیکھیں تو اس کے نیچے ان کو جھوٹا قرار دے رہے ہیں. یہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا عمران خان کی فیملی اور پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں وہ پارٹی کی قیادت کے اوپر اعتماد کھو چکے ہیں, کیا وجہ ہے ان شکوک و شبہات کی اس فضا جو صورتحال ہے, کیا نتائج ہوں گے پی ٹی آئی کے لیے. اسلام آباد اسٹوڈیو میں میرے ساتھ تشریف فرمائے ڈاکٹر شزرہ منصب صاحبہ, پی ایم ایل این کی رہنما ہیں اور پارلیمانی سیکرٹری برائے خارجہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ہمیں شاہدہ اختر علی صاحبہ جوائن کر رہی ہیں, سینئر رہنما جے یو ایف اے, اور احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا. شاہدہ صاحبہ میں آپ سے آغاز کروں گی. سب کے ذہنوں میں یہی بات ہے کہ کیا مولانا صاحب کل پر اعتماد نظر آئے, ان کی باڈی لینگویج بھی ایک حوصلہ افزا ماحول کے اندر وہ پریس کانفرنس ہوئی پیپلز پارٹی کے ساتھ, کیا مولانا صاحب نے پیپلز پارٹی کو قائل کر لیا ہے آئینی بینچ کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ افسا کومل صاحبہ. دیکھیں جی, کل جو پریس کانفرنس ہوئی تھی اس میں تمام سوالات کے جوابات دونوں لیڈر صاحبان نے دیے ہیں, لیکن جہاں تک آئینی ترمیم کے حوالے سے یا اس کی کنٹینٹ کے حوالے سے تھا تو وہ چیز ابھی اس لیے مخفی رکھی گئی ہے کیونکہ ابھی ایک اشاریہ جو کہ لاہور میں دیا جا رہا ہے ایکس پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کی طرف سے, تو اس میں وہ تمام تینوں بڑی پارٹیاں جو ہے وہ اس ترمیمی بل کے کانٹینٹ کو دیکھیں گی اور پھر مشترکات جو ہوں گے وہ سامنے کل تک انشاءاللہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. کل اسپیشل کمیٹی کی بھی میٹنگ ہے 11:30 بجے, اور کل دونوں ایوان کا سیشن بھی ہے, تو پارلیمنٹ ان سیشن ہوگا. تو یہ کنٹینٹ میں اس لیے بھی نہیں چاہوں گی کیونکہ ابھی وہ چیزیں جو ہے وہ پریلیمنری ہے. اب دیکھتے ہیں کہ فائنل اس پہ کہاں تک کنسنسس ہوتا ہے, لیکن یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ ہمارے ڈرافٹ میں بینچز کی تھی پروپوزل, اور پیپلز پارٹی کی طرف سے اور نون لیگ کی طرف سے پوری عدالت کے حوالے سے بات کی گئی ہے. تو اب دیکھنا ہے کہ بیچ کا کون سا راستہ ہے کہ اس پہ ہم جائیں گے. اور یہ بھی ایک بات ہے کہ ابھی جو 26 آرٹیکلز کلازز کی حوالے سے ترمیمی بل حکومت لے کے آئی تھی, تو اس میں سر فہرست اس وقت صرف فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے جس پہ کہ بحث جاری ہے. باقی ابھی کلازز جو ہے وہ انڈر ڈسکشن نہیں ہے. اتنا میں بتا سکتی ہوں آپ کو. بس صحیح, یہی مین فوکس ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ درمیانی راستہ, شاہدہ صاحبہ بہت ماہر ہیں جس انداز میں اپنی گفتگو سامنے رکھتی ہیں, میرے پاس اتنی گنجائش نہیں رہتی پھر کہ اس کے اوپر مزید سوال کروں, لیکن آئینی عدالت یا آئینی بینچ اس کے درمیان کے کوئی راستہ نکل سکتا ہے, اس کے اوپر آپ لوگوں کا اتفاق رائے ہو سکتا ہے؟ آج آپ ہمیں کیا بتا سکتے ہیں؟ جی بہت شکریہ آپ کا اپنے پروگرام میں بلانے کا. سب سے پہلے میں تو تمام پاکستانی قوم کو مبارکباد دینا چاہوں گی کہ ایس سی او کی اتنی اہم جو ہمارا یہاں سمٹ ہوا تھا وہ بخیرت و خوبی انجام پایا, اور خیر خیریت سے تقریباً سارے وفود اب واپس جا چکے ہیں. اس سے پاکستان کا ایک بہت اچھا امیج دنیا میں گیا ہے, اور جو تھوڑا بہت کوئی غلط فہمیاں پاکستان کے بارے میں تھیں کہ شاید پاکستان آئسولیٹڈ ہے یا پاکستان, وہ ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ تمام پاکستانی قوم اس وقت مبارکباد کی مستحق ہے. اس کے بعد آپ کا جو سوال ہے اس میں جیسے کہ شاہدہ صاحبہ نے کہا کہ ہمارا جو مین چیز تھی جس کے اوپر ہم نے زور دیا تھا, اور پیپلز پارٹی کا بھی یہ بہت فرم بلیف تھا کہ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونا چاہیے, اور پاکستان مسلم لیگ نون بھی اس کے ساتھ تھی. مولانا صاحب اس کے خلاف اب تک بولتے رہے ہیں. ظاہر ہے اب اس چیز کے اوپر بحث مباحثہ ہوتے ہوئے کل انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم ایک نتیجے پہ پہنچ گئے ہیں, لیکن کیونکہ آج پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کی ایک میٹنگ ہے جس میں کہ فائنلائز کیا جائے گا, اور پھر کل اس کو دوبارہ وہاں پہ لائیں گے, جو کمیٹی بنی ہوئی ہے وہاں پہ کریں گے فائنلائز. تو ابھی تک یہ کہنا ذرا جلد بازی ہوگی. لیکن آپ اپنی طرف سے اور اپنی پارٹی کے موقف کے طور پہ بتائیے کہ آپ لوگوں کا یہ اٹل فیصلہ ہے کہ یہ ترامیم اگر ہونی ہے تو اس میں آئینی عدالت ضرور قائم ہوگی.
ہمارا اٹل فیصلہ یہ تھا کہ ہم ایک براڈ کنسنسس چاہتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام جتنی زیادہ سے زیادہ پارٹیز مل کے اپنے موقف کو پیش کر کے, اپنی آراء کو پیش کر کے ایک مڈل پاتھ پہ جائیں. تو اور اسپیشلی مولانا صاحب کے لیے ہم چاہتے تھے کہ ان کی جماعت ہمارے ساتھ ہو. تو اس لیے میں یہ نہیں کہتی کہ ہم کسی بھی چیز پہ بہت زیادہ اٹل تھے یا بہت زیادہ ہم یہ کہیں گے کہ ہم نے اس چیز سے ہٹنا ہی نہیں. لیکن میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ جو ہمارا موقف تھا اور جو ہماری آرگیومنٹس تھی, مولانا صاحب کیونکہ بہت واسٹ ایک تجربہ بھی رکھتے ہیں اور بہت ان کو زیرک بھی ہیں, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہو سکتا ہے ان کو اس چیز کے اوپر ہم یہ کنونس کرنے پہ کامیاب ہو جائیں کہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اس سے کسی کا بھی حق مارا نہیں جاتا, یا بلکہ یہ عوام کے لیے بہتر ہے. لیکن یہ جو کورٹس ہے, آئینی عدالت, اس کی نہ صرف مولانا صاحب مخالفت کر رہے ہیں بلکہ وکلا برادری بہت زیادہ ووکل ہوئی اس دن بھی اس کے اوپر کنسنسس پیدا کرنے کی. میں ڈاکٹر صاحب دوبارہ جب آپ کی طرف آؤں گی تو ضرور بات کروں گی. آپ لوگوں کی وہ نیت اس میں نظر نہیں آئی بہت زیادہ, جس انداز میں خفیہ رکھا گیا اس مسودے کو. احمد اویس صاحب, یہ بات سمجھنا ذرا مشکل ہے کہ بلاول صاحب جو کیمپین کر رہے ہیں پچھلے کچھ دنوں سے, وہ ایک ہی پوائنٹ کے اوپر ہے, آئینی عدالت کے حوالے سے. مولانا صاحب بات کر رہے ہیں اس کو ریجیکٹ کرتے ہوئے صرف آئینی بینچ کے حوالے سے. سو بیچ کے کسی بات کے اوپر ان کا اتفاق ہوا ہے یا کسی ایک کی چلے گی؟ کیا ہوگا آپ کی نظر میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, یہ بڑا اہم ایشو ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ سب سے پہلی بات جو مطمع نظر ہونی چاہیے کہ پاکستان کا آئین جب بنایا تھا, بھٹو صاحب کی اسمبلی میں بنا تھا اور اس پہ بہت سوچ بچار کے ساتھ, بڑی ڈیلیبریشن کے ساتھ یہ فیصلہ ہوا. اس کے اندر باقاعدہ طور کے اوپر سپریمیسی اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو بنیاد بنایا گیا تھا. یعنی بیسک سٹرکچر آف کانسٹیٹیوشن میں جو ہے وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے. اب یہ جو آئینی کورٹ بنانے کی بات ہے, اگر یہ جس طرح سے گورنمنٹ کے حلقوں سے تجویز آئی ہے, اگرچہ مولانا نے اس کو ریفیوٹ کیا, انہوں نے کہا کہ بینچ بنا دیا جائے, اور پی ٹی آئی کا بھی جو غالباً ان کا بھی نقطہ نظر جو ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ نے آئینی کوئی کیسز کے لیے ایک علیحدہ آپ چاہتے ہیں تو کیونکہ ٹوٹل جیسے کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ 160-170 ٹوٹل کیسز ہیں جو آئینی انداز کے ہیں, ان کے لیے اتنا بڑا ایک پورا عدالت الگ لگانی اور ان کو بائیفرکیٹ کرنا اور سپریم کورٹ کی حیثیت کو لو ڈاؤن کر دینا, یہ غیر مناسب ہے. اس کے لیے مناسب یہی ہے کہ ایک آپ 5 رکنی آئینی بینچ ایک پرماننٹ جو ہے وہاں بنا دیا جائے. کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے سپریم کورٹ کے اندر, اٹ ول ریمین ود ان دی ڈسپلن آف سپریم کورٹ, اور چیف جسٹس پاکستان جو ہوں گے وہ ایک ہی ہوں گے. یہ ایک تجویز جو تھی, اسی کو مولانا کی طرف سے بھی. اور سر آپ سمجھتے ہیں اس پہ قائل ہو گئی حکومت آئینی بینچ کی بات پہ؟ آپ سمجھتے ہیں مولانا صاحب نے قائل کر لیا؟ آپ لوگوں کی بھی تو ان سے بات چیت رہی مولانا صاحب سے. دیکھیں, میرا جو وادی نظر میں تو خیال ہے کہ وہ اس کے اوپر شاید قائل نہیں ہوں گے. اب کیا ابھی کیونکہ کھل کے بات سامنے آئی نہیں ہے, ان کا نقطہ نظر میں اس کو اگر کوئی ترمیم کرتے ہیں تو کس انداز کی کرتے ہیں. اور سب سے اہم بات یہ آ جاتی ہے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کمپرومائز نہ ہو, کیونکہ جب یہ آئینی بینچ یہ عدالت بنا رہے ہیں تو اس کے اندر یہ کر رہے ہیں کہ تمام جج صاحبان انکلوڈنگ چیف جسٹس نامینیٹڈ بائی دی پرائم منسٹر ہوں گے. اب اندازہ لگائیے کہ یہ طریقہ کار جو ہے, ایک اس کا مطلب ہے کہ سب سے بڑی عدالت جس کے پاس سب سے اہم کیس جائیں گے وہ ڈائریکٹ انڈر دی تھم آف دی گورنمنٹ ہوگی, گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہوگی. تو یہ وہ اس کا مطلب ہے کہ سپریمیسی وہ جو انڈیپینڈنس جوڈیشری جو ہے وہ کمپرومائز ہو گئی. تو یہ تو پھر آئین کا ڈھانچہ بدل دیا آپ نے. جب آئین کا ڈھانچہ بدلا تو وہ تیسرا ستون بھی گر گیا, کیونکہ پاکستان کے یہ آئین جو ہے یہ ٹرائیکوٹمی آف پاور کے اوپر ہے. ایک پارلیمنٹ ہے, دوسرا ستون جو ہے وہ ایگزیکٹو ہے, اور تیسرا ستون جو ہے وہ جوڈیشری ہے. جب اس کی انڈیپینڈنس ختم کریں گے تو پھر ایگزیکٹو جو ہے وہ پاورفل ہو جائے گی اور یہ ستون گر جائے گا. تو آپ دیکھیں کہ یہ عمارت جو 3 ستونوں پہ کھڑی ہونی تھی وہ 2 پہ نہیں کھڑی ہو سکے گی.
اس کو بڑا نقصان ہوگا، ڈسپوٹزم آ جائے گا۔ لیکن احمد صاحب یہ جو درمیانی راستے کی بات ہو رہی ہے، مطلب ایسا مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے، ہم اس پہ پھر اب بریک کے بعد بات کریں گے کہ کیا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے تقرر کا کار تبدیل کیا جا سکتا ہے اور اس کو درمیانی راستہ کہا جا سکتا ہے، اور پی ٹی آئی کو کیوں شکوک و شبہات ہے۔ ایک طرف رؤف حسن صاحب کا بیان بھی ہم نے آپ کو سنایا، ایک طرف مولانا صاحب پہ بھی اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے، لیکن اسد کیسر صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں اطلاعات ملی ہیں کہ پرانا مسودہ جو تھا جس پہ بھی مولانا صاحب تنقید کر رہے تھے وہی ابھی بھی موجود ہے۔ کیا ایسا ہی ہے؟ بات کرتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہم بات کر رہے ہیں آئینی ترامیم کے حوالے سے۔ آج ایک بار پھر حکومتی اتحادی اور مولانا فضل الرحمان سر جوڑ کر بیٹھے ہیں۔ اس وقت لاہور میں ایک اہم عشائیہ چل رہا ہے جس کی میزبانی میاں نواز شریف صاحب کر رہے ہیں اور ترامیم کے حوالے سے معاملات کو فائنلائز کیا جائے گا۔ ڈاکٹر شذرا صاحبہ، اب آپ نے جو بات کی کہ کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے، یہ تمام باتیں آفٹر تھاٹ کے طور پہ نظر آئیں۔ ایک بہت زیادہ ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی تھی جس انداز میں آپ لوگ اس دن پارلیمان کا سیشن بلا کے خفیہ رکھ کے کارروائی کرنا چاہتے تھے۔ اب آج کی تاریخ میں بھی اسد کیسر صاحب یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ مسودہ وہی ہے جو پہلے دن تھا اور ہمیں اطلاعات یہی مل رہی ہیں کہ اسی کے اوپر عمل درآمد ہوگا۔ دیکھیے، ہماری جو جماعتیں ہیں اور ہماری جو فار ایگزامپل میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، بلاول بھٹو صاحب اور زرداری صاحب ہیں، مولانا صاحب ہیں، یہ بہت ایکسپیرینسڈ جماعتیں ہیں۔ ہم نے بہت اپس اینڈ ڈاؤنز دیکھے ہوئے ہیں، ہم نے بہت چیزوں میں سے گزرے ہوئے ہیں۔ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم اگر آ گئے ہیں تو ساری زندگی ہم نے ہی رہنے، ہماری ہی حکومت رہے گی۔ ابھی جو یہ پی ٹی آئی جن چیزوں پہ تنقید کر رہی ہے وہ مفروضوں پہ تنقید کر رہی ہے۔ دیکھیں، اگر آج ہمیں تو کل کسی اور کی گورنمنٹ ہوگی، ہم کیوں یہ چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب، کچھ مفروضوں کے اوپر ہو سکتی ہے بات، لیکن کچھ باتیں آپ کے وزراء کے بیانات کے تحت ہیں۔ انسانی حقوق سے متعلق دو جو ترامیم آپ لوگ کرنا چاہتے تھے وہ تو آن دی ریکارڈ ہے کہ مولانا صاحب اس کا کریڈٹ لیتے ہیں کہ وہ ہم نے نکلوا دی اور شاہدہ صاحبہ اس کو کنفرم کریں گے۔ بالکل، میں یہ کہہ رہی ہوں، آپ لوگ کیوں انسانی بنیادی حقوق کے حوالے سے جو ہمیں آئین جو حقوق دیتا ہے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنا چاہتے تھے اور وہ بھی راتوں رات، اور آج آپ کہتے ہیں ہم تو کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، ایک تو میں یہ بات کر رہی ہوں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ستون گرا رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سپریمیسی جو سپریم کورٹ کی ہے وہ اپنی جگہ رہے گی، ہم کسی ستون کو گرانے کے لیے نہیں کر رہے، اور نہ ہی جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے وہ بن جانے سے یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ اس کے نیچے چلی جائے گی۔ دیٹس اے سیپریٹ کورٹ جسٹ ٹو ایڈریس کے آئینی جو چیزیں ہوتی ہیں، اور یہ عوام کے مسئلے مسائل کو ایڈریس کرنے کے لیے سپریم کورٹ رہے گا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ ہم ججز کی تعیناتی کو تبدیل کرنے کی، تو وہ بھی ہم سمجھتے ہیں، آپ نے دیکھا پچھلے دنوں کس طریقے سے ہوتا رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں اپنی من پسند کے ججز کو وہ اوپر نہیں لاتے رہے، کہ ایسا نہیں ہوتا رہا؟ کیا ہائی کورٹس میں سے اپنی من پسند کے ججز کو ایلیویٹ نہیں کرتے رہے وہ؟ تو پھر کیا ہوا؟ آخر ایک من پسند کا ایک بینچ بن گیا، اور وہ 3 رکنی یا 5 رکنی ایک بینچ ہوتا تھا جس کا سب کو پتا ہوتا تھا کہ انہوں نے کیا دینا ہے، کیا یہ کہیں گے، ان کا فیصلہ کیا ہوگا۔ فیصلے سے پہلے پتا ہوتا تھا کہ یہ بینچ بنے، اس کا یہ فیصلہ۔ لیکن پھر آپ لوگوں نے وہ بھی آرڈیننس کو بھی تو ریورس کر دیا نا، پھر آپ نے فرد واحد کو اختیار دے دیا بینچز بنانے کا، وہ بھی تو ایک تنقید رہی۔ دیکھیے، ابھی بھی فرد واحد کو نہیں ہے۔ سمپلی اگر میں یہ بات پوچھوں، آپ نہیں سمجھتی کہ جو طریقہ کار اپنایا گیا، پہلے نام آیا کہ محسن نقوی صاحب یہ ساری ذمہ داری لیے ہوئے تھے اور وزیر قانون، ان سے کام نہیں ہو پایا، پھر بلاول صاحب نے اس کی ذمہ داری لے لی، طریقہ آپ لوگوں کا انیشلی درست نہیں تھا جس کی وجہ سے سارا ابہام پیدا ہوا۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ شاید اس سے زیادہ کلیئرٹی دے دینی چاہیے تھی۔ جو یہ امپریشن گیا کہ شاید راتوں رات کوئی ترمیم لائی جا رہی ہے بغیر کسی کو بتائے، وہ غلط امپریشن گیا، کیونکہ مولانا صاحب سے تو ہم نے بات کرنی ہی کرنی تھی، اسی لیے مولانا کریڈٹ لے رہے ہیں نا، کیونکہ ہم نے مولانا سے بات کر کے 2/3 میجورٹی کیے بغیر کس طرح سے آئینی ترامیم آ سکتی۔ چلے، میں شاہدہ صاحبہ، اب یہ جو ان کی کیا نیت تھی اس معاملے کے پیچھے وہ تو سب کے سامنے ظاہر ہو گئی تھی۔ اب مولانا صاحب جب ان کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں یہ بھی بحث ہو رہی ہے کہ جو کچھ یہ کرنا چاہتے تھے ناکام ہوئے، نہیں کر پائے، پھر مولانا کو آن بورڈ لیا، تو اب مولانا صاحب ان کو کور دے رہے ہیں، اور اس ساری چیز پہ تبصرہ اس طرح ہو رہا ہے جیسے ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے لیڈران بہت زیرک سیاست دان ہیں۔ زیرک سیاست تو کی جا رہی ہے ایک سینئر پولیٹیشینز کے طور پہ، لیکن اس کے اندر جو حکومت کرنا چاہ رہی تھی اور وہ نہیں کر پائی، اس کو کور بھی مولانا صاحب کی طرف سے دیا جا رہا ہے اخلاقی۔ دیکھیں، ایک تو یہ پاکستان کا المیہ ہے، میں بالکل برملا کہوں گی کہ اگر پولیٹیشینز یونائٹیڈ ہو اور ایک کنسنسس کے ساتھ کوئی قانون سازی ہوئے، اور اب تو یہ تو آئین سازی ہے، لے کے آئے تو کوئی وجہ نہیں کہ وہ کامیاب نہ ہو جو کہ عوام کے رفاہ کے لیے ہو۔ لیکن یہاں پہ کچھ ایسے ایلیمنٹ ضرور ہیں کہ بائی ہوک اینڈ کروک چاہتے ہیں کہ قانون سازی کی جائے اور نمبر پورے کیے جائیں۔
تو یہ ایک غلط روایت ہے، اگر ماضی میں بھی ہوئی ہے اور یا ابھی ہے یا خدا نہ کرے کہ کل کوئی ایسی صورتحال سامنے آئے، تو ہم ان تجربات سے گزر چکے ہیں یا ہم دیکھ چکے ہیں کہ اسی اسمبلی میں 33 کے قریب بل بھی آئے ہیں اور بلڈوز ہوئے ہیں۔ اب یہ کوئی ایک پارٹی کا نام میں نہیں لے سکتی، آپ خود جانتی ہیں، اور ایک تاریخ بھی گواہ ہے جو کہ سیاہ تاریخ ہے، ہونا نہیں چاہیے۔ اور اسی چیز کو روکنے کے لیے آج جو ہماری پارٹی نے سٹینڈ لیا ہے اور اس کو دیکھ کے دوسری پارٹیاں بھی ہمارے ساتھ ہیں، تو ایک کریج ہونی چاہیے۔ جب ہمارا کام ہے پارلیمنٹ، ہم کہتے ہیں کہ سپریم ہے، تو کیوں نہ اس کی سپریمیسی کے لیے سب ہم یونائٹڈ ہو کے یہ یونانیمس ایک چیز لے کے آ جائیں جس کے دور رس نتائج ہوں، اور جو نیگیٹیوٹی پائی جاتی ہے اس کو ختم کیا جائے، یہیں پہ اس کو کچل دینا چاہیے۔ اس لیے ہماری پارٹی نے سٹینڈ لیا، اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ جو ابھی تک کنسنسس ہے، اللہ کرے کہ کل پرسوں جو بھی چیز آئے تو اس کے نتائج بھی اچھے ہی آئے۔ اب جہاں تک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات ہے، ہمارے پاس جو سپٹمبر کا ڈیٹا ہے وہ 65,200 کیسز ہیں جو سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے۔ آؤٹ آف دی 65,000 only 176 cases about the constitutional جتنے بھی یہ کیسز ہیں ان ون وے اور دی ادر جو لنک ہوتے ہیں آئینی حوالے سے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس پہ میکسیمم ٹائم سپینڈ ہوتا ہے۔ ہمارا کہنا ہے کہ اب اگر بینچ بن جائے گا تو ایکسچیکر کا لاس نہیں ہوگا، ایک پیرالل عدالت بنانی نہیں چاہیے، اسی میں اس کو سالو کرنا چاہیے۔ لیکن دوسری طرف جو موقف آ رہا ہے باقی پارٹیوں کا، وہ کہتے ہیں کہ میکسیمم ٹائم ہو رہا ہے، باقی جو عوام کے کیسز ہیں وہ پیچھے چلے جاتے ہیں۔ تو اب اس میں دیکھنا کیا ہے کہ ہم کس طرح ان چیزوں کو سم اپ کر سکتے ہیں، یا تو پھر ہم ججز کے حوالے سے کوئی ایسی ترمیم لے کے آ جائیں جب ان کی نومینیشن ہو تو ان کی پرفارمنس بیسڈ ہو، ان کا ٹریک ریکارڈ بھی دیکھا جائے کہ وہ اپنے ٹائم میں کتنے کیسز جو ہیں وہ سم اپ کرتے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کو ججز کے تقرر کے طریقہ کار میں کے حوالے سے ترمیم، شاہدہ صاحبہ، چیف جسٹس کے تقرر کے حوالے سے جو طریقہ کار ہے اس میں تبدیلی کو بھی ہم مڈل گراؤنڈ یا درمیان کا راستہ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ حکومت کے لیے تو ایک بڑی پریشانی ہے کہ آئندہ اگر جسٹس منصور چیف جسٹس بنے تو وہ کہتے ہیں الیکشن کا آڈٹ کھل جائے گا۔ دیکھیں، میں شخصیات پہ نہیں جاتی، سب قابل احترام ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ ان کی نومینیشن کے حوالے سے ان کی طریقہ کار، جیسے میں نے ابھی بتایا ہے کہ ہم نے ان کی پرفارمنس کے حوالے سے بھی دیکھنا ہے کہ پھر یہ میکسیمم ٹائم نہ لگے۔ تو پھر ابھی دیکھیں گے کہ اگر بینچ بنتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ چیز بھی دیکھنی ہوگی کہ وہ کتنے کیسز جو ہیں وہ نمٹاتے ہیں اور ان کی پرفارمنس کیسی رہی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھ کے ایک درمیانی راستہ ضرور نکلے گا انشاءاللہ۔ جی احمد اویس صاحب، یہ اب آپ سمجھتے ہیں کہ ایک طریقہ کا، ایک تو جو شاہدہ صاحبہ کہہ رہی ہیں اس میں کیا حرج کے کنسنسس کے تحت کوئی چیز ہو، اور پارلیمان کا تو یہ اختیار ہے قانون سازی کرنا، سو آپ اس وقت پہلے تو انہوں نے طریقہ کار غلط اپنایا، لیکن اب جب مولانا کو اس حد تک آن بورڈ لے لیا ہے، اس طریقے کے اوپر آپ اتفاق کرتے ہیں؟ پی ٹی آئی کا اپنا کیا رول رہا ہے اس ساری چیز کے اندر؟ آپ لوگوں نے اپنی کوئی تجاویز کے سامنے، اپنا مسودہ تو سامنے ابھی تک نہیں رکھا، لیکن رؤوف صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو ترامیم ہے اس میں ہم ووٹ کس طریقے سے کریں گے وہ مولانا کے ساتھ اتفاق رائے جو ہوا ہے اسی کے تحت ہوگا۔ کیا اتفاق رائے ہے آپ کا مولانا صاحب کے ساتھ؟ اس ساری چیز میں پی ٹی آئی کیوں حصہ نہیں ڈال رہی؟ جو ہمارا ان کے ساتھ انیشلی جو اتفاق رائے ہوا، ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جو لیٹسٹ وہ الگ ہے، اس کے مطابق تو یہ ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے گا سپریم کورٹ میں، 5 رکنی بینچ ہوگا، اور وہ جج صاحبان جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل میٹرز جو ہیں انہی کو ٹیک اپ کریں گے اور اس کو سماعت کریں گے، اور اس سے کوئی ڈیلے نہیں ہوگی۔ اور کیونکہ آپ اگر ویسے ریشو دیکھیں تو جو سپریم کورٹ میں کیسز کی پینڈنسی ہے اور جو ہائی کورٹس میں ہے اور جو لوور کورٹس میں ہے، ان کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ لاکھوں کے کیسز جو ہیں وہ ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہیں، اور اس سے 4 ٹائمز زیادہ کیسز جو ہیں وہ لوور کورٹس میں پینڈنگ ہیں۔ تو کانسٹیٹیوشن کورٹ کے بننے سے وہ تو ان کے اوپر تو کوئی اثر نہیں پڑے گا، وہ تو اسی طرح ڈیلے ہوں گے۔ ان کا تو ایک راستہ اور نکالنا پڑے گا آپ کو الگ سے،
उसको तो सोचा नहीं किसी ने. ये सिर्फ ये सोचा जा रहा है, जैसे भी आपने फरमाया कि जी ये उनको एक खौफ है कि जस्टिस मंसूर अली शाह आ गए तो वो ऑडिट की बात कर देंगे, इलेक्शन को ऑडिट कराया जाए. तो देखिए अगर ये कहते हैं कि हम बिल्कुल फेयरली ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के नतीजे में हम इलेक्ट होके आए हैं, तो क्या खौफ है फिर? हो सकता है कि जिस वक्त ऑडिट हो तो इनकी सीटें और बढ़ जाए, ये 2/3 मेजोरिटी इनके पास अकेले के पास चली जाए. ये तो खौफ सबको होगा ऑडिट का. अहमद उवैस साहब, आप लोगों का अपना भी मुसवदा है पीटीआई का जो कल कमेटी के सामने आप लोग रखेंगे? आज तो कमेटी इजलास का ही बॉयकॉट किया. सवाल मेरा यही था कि सब के अंदर पीटीआई भी तो अपना कोई मुसवदा लेके आती है, अपना कोई हिस्सा डालती. बिल्कुल ये उनका अपना मुसवदा भी है. वो मौलाना से कल उनके साथ वो फाइनलाइज करेंगे उसको, और उसके बाद उसकी जो है उसकी जो शक्ल बनेगी वो सामने आ जाएगी. हम तो कोई चीज़ छुपा नहीं रहे हैं. ये तो अभी तक अभी स्टिल रिडल है कि क्या मुसवदा अब फाइनली बन रहा है, क्या कैसे नहीं बन रहा है. आगे भी शुरू में पहली फेज के अंदर भी इसको छाती से छुपा के लगा के रखा हुआ था कि किसी को पता ना लगे. तो ये तो देखें ना, ये तो रफ़ा आमा का काम है. ये तो कौम के लिए, और कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी अमेंडमेंट जब होती है तो आइन जो है ये कोई एक हुकूमत के लिए तो नहीं बनता ना, एक हुकूमत के बेनिफिट के लिए भी नहीं बनता. ये तो हुकूमत गवर्नमेंट्स आफ्टर गवर्नमेंट्स, ये तो जनरेशन आफ्टर जनरेशन इसलिए कायम रहना. लेकिन ये बात तो देखिए अहमद उवैस साहब, एक ब्रेक की तरफ जाती हूँ ये कहते हुए, जिसको आप रिस्पॉन्ड कीजिएगा ब्रेक के बाद, कि तो आला अदलिया में भी जरिए ये बात कही गई कि कोई ऐसी कानून साजी है, तरमीम है, आप उसको रिवर्स कर दीजिएगा कल को अगर आप हुकूमत में आ गए मेजोरिटी के साथ. सो एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे, इस बारे में भी बात करेंगे. और वकला तहरीक की बात पीटीआई करती आ रही थी, अब हुकूमत ने एक SCO समिट तो कामयाबी से निपटाया है, क्या उनके लिए खतरा टल गया? एक वकला तहरीक या फिर ऑपोजिशन की किसी तहरीक के हवाले से बात करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद. ब्रेक के बाद खुश आमदीद. हम बात करें आईनी तरमीम के हवाले से. आज अहम मुलाकात इस वक्त लाहौर में हो रही है और कल हुकूमत जो है ये कल दोनों ऐवानों के इजलास भी तलब कर लिए गए हैं. डॉक्टर साहबा, जो बयानात दिए गए आपकी जमात की तरफ से जस्टिस मंसूर के हवाले से कि अगर वो चीफ जस्टिस आइंदा बन गए, तब्दीली आ गई ये वाली आला अदलिया में, तो उसके बाद इलेक्शन ऑडिट खुल जाएगा. तो यही सवाल अहमद उवैस साहब भी पूछ रहे हैं कि आप लोगों को खदशा क्या इलेक्शन ऑडिट से? आपको लगता है कि आपको उसमें इंसाफ नहीं मिलेगा या फिर हकीकत सबके सामने आ जाएगी जो पीटीआई का इल्ज़ाम है आपके हवाले से? और इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स के हवाले से भी इस इलेक्शन के ऊपर बहुत सारे सवालात उठाए गए थे. तो इसके पीछे क्या माइंड सेट है कि ऑडिट इलेक्शन का नहीं होना चाहिए? देखिए, एक तो मैं समझती हूँ कि ये सिर्फ एक बात कही गई, कोई इसमें हमारा ऐसा नहीं है. हमारे लिए तमाम जजेस काबिल एहतराम हैं. अगर कुछ जजेस पीछे ऐसे रहे हैं जिन्होंने बड़ी क्लियरली अपनी बायस शो की, उनके फैमिलीज़ की ऑडियोज़ भी आई. आप देखें कि पीछे जो ये हमें फैसले मिलते रहे, मसलन पनामा का जो फैसला था जिसका नाम ही नहीं था उस पनामा में, उसको निकाल दिया गया. 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म को निकाल दिया गया. उसके बाद ये 63A को रीराइट किया गया. कई ऐसे फैसले, कई ऐसी चीजें, गुड टू सी यू कहा गया, ये सारी चीजें थीं. ये लेकिन हर दौर में ये इल्जाम लगते हैं. 63A की जो तशरीह के लिए अपील को जब लगाया गया तो उस मौके को भी आप इस कानून साजी के तनाजुर में देखा गया. सो ये किसी एक दौर के साथ तो वो तो देखिए, मैं समझती हूँ ज्यादातर लोगों ने उस चीज को इस चीज को सराहा कि आइन को जो रीराइट किया गया था वो अब वापस अपनी सही शक्ल में चला गया. बाकी ये जो कह रहे हैं कि ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, यहाँ पे बैठ के टीवी प्रोग्राम्स में जो अपनी आरा दे रहे हैं, आप मुझे ये बताएं कि ये ऑपोजिशन है. जमहूरियत में ऑपोजिशन का एक बहुत अहम किरदार होता है. ये क्यों नहीं पार्लियामेंट में आते, क्यों नहीं उस कमेटी का हिस्सा बनते जिसमें कि हमने बारहा तमाम पार्टीज को इनवाइट किया है कि आप आके अपनी आरा दें. हमने ये तो कभी नहीं कहा कि हम इस पार्टी की आरा नहीं सुनेंगे. मौलाना ने भी इनको कहा कि आप अपना मुसवदा दें, अपनी जो ये समझते हैं कि ये अच्छी चीज़ें या गलत चीज़ें देखें ताकि हम किसी कंसेंसस पे आ जाए. वहाँ पे तो ये आते नहीं हैं, सिर्फ सड़कों पे आना चाहते हैं, सड़कों पे आके सियासत करना चाहते हैं. आपने देख लिया कि SCO को भी इन्होंने साबोटाज करने की भरपूर कोशिश की. उससे पहले भी ये जो अब पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा है, हमारा एक इमेज भी बेहतर हो रहा है, हम मईशत भी बेहतर हो रही है, हमारे तमाम क्रेडिट रेटिंग्स भी बेहतर हो रही हैं. तो अगर इस किस्म की आईनी तरामीम में ये अपना हिस्सा डालें, अपना जो इनपुट है वो दें,
आके उस कमेटी के अंदर तो ज्यादा बेहतर नहीं होगा। आपके ख्याल में डॉक्टर साहब आज सीनियर मोस्ट जो जज होते हैं उनको चीफ जस्टिस होना जो तरीकाकार मौजूदा है या उसमें तब्दीली होनी चाहिए? 4-5 जज साहिबान में से देखिए, आप पूरी दुनिया में अगर देख लें तो क्या ये तरीका डिफरेंट नहीं होते? अमेरिका में आप देखें किस तरह से ग्रिल किया जाता है जजेस को, उनके पूरी बैकग्राउंड देखी जाती है, उसके बाद चीफ जस्टिस को चूज किया जाता है। और दूसरी बात ये कि सुप्रीम कोर्ट में ही क्यों, तमाम बाकी कोर्ट्स में तो ये नहीं होता, ये अपनी मर्जी के जजेस तीसरे चौथे 7वें नंबर पे भी आके तो सुप्रीम कोर्ट में बैठ जाते हैं। मैं समझती हूँ कि इसमें चेंज आनी चाहिए और 3 जजेस या 5 जजेस में से जो भी बेहतर जज हो वो सामने आ जाए और उस पर कोई एक शख्स फैसला नहीं करेगा। ये इस चीज के ऊपर काम किया जा सकता है, वर्क किया जा सकता है कि सिर्फ एक शख्स ना करे। लेकिन आईनी अदालत के जो जज थे, चीफ जस्टिस आप लगाना चाह रहे थे इनिशियल मुसविदों के तौर पे, वो तो आप पहली बार हुकूमत ही लगाना चाह रहे थे, पहली दफा। लेकिन सिर्फ पहली दफा ही तो फर्क पड़ेगा आपके इसके दौरे इख्तिदार के हवाले से जो आपके खदशात हैं। लेकिन अहमद अवैस साहब, आप इसको एड्रेस कर दें, फिर हम आगे बढ़ते हैं, पीटीआई के एहतजाज की बात करेंगे। सीनियर मोस्ट के हवाले से वो कहती हैं कि जो दुनिया भर के अंदर तरीक़ाकार फॉलो होते हैं वो मुख्तलिफ हैं, उससे मुख्तलिफ राय रखती हैं। डॉक्टर साहिबा, इस पे आपके क्या ख्यालात हैं, चीफ जस्टिस का तकर्रुर का तरीक़ाकार? देखिए, इसके अंदर ऑलरेडी ये जो तरीक़ाकार इस वक्त चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के तकर्री का है, ये 18th अमेंडमेंट के अंदर पीपल पार्टी का ने ये इसको बनाया था और ये 18th अमेंडमेंट इन्हीं के दौर में आई थी और बाकायदा इन्होंने कंसेंसस बिल्ड किया, फिर उसके बाद वो 2/3 मेजॉरिटी के साथ इसको पास किया गया था, जबकि पीपल पार्टी की अपनी उस वक्त 2/3 मेजॉरिटी तो नहीं थी, तो कंसेंसस बना और ये तरीक़ाकार उसमें रखा गया था कि चीफ जस्टिस जो सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो होगा उसको चीफ जस्टिस बनाया जाएगा, ये उसके अंदर इसमें लिखा उन्होंने। अब आप जिस तरह बात करते हैं दूसरे ममालिक की, तो वहाँ तो जजेस को इलेक्ट भी किया जाता है, बहुत सारे फ़र्क तरीक़ेकार हैं। हम अभी बहुत सारे ऐसे प्रोसेस से भी गुजर रहे हैं कि अभी तो जमहूरियत भी यहाँ सही कायम नहीं कर सके। हम रूल ऑफ लॉ को, इससे पहले कि रूल ऑफ लॉ को इस्टेब्लिश करते, हमने उसको रूल ऑफ अथॉरिटी में बदल दिया, यहाँ पर अब डेस्पोटिज्म है। तो हम तो अभी तक अपने पहले सिस्टम के ऊपर भी आइन के ऊपर ही कायम नहीं रह सके। 90 डेज का इलेक्शन था, वो अपने उसको आगे कर दिया और वो 90 डेज से आगे निकाल दिया उसको टाइम, और आराम से साहब बैठे रहे। तो ये जब तक वो हम उसको एक मुकद्दस डॉक्यूमेंट नहीं समझेंगे और ये कमिटमेंट नहीं हमारी होगी कि हमने इसको अमल करना है और इससे राइट लेफ्ट नहीं होना, और आइन अगर कहता है कि, और आप देखिए ना दूसरे ममालिक में जुडिशरी कितनी पावरफुल है और कितने जजेस जो है इतना इंडिपेंडेंटली फैसला करते हैं, उनमें कोई दखल हो नहीं सकता। आप सिंगापुर की मिसाल ले लीजिए, सिंगापुर में जुडिशरी इतनी पावरफुल है कि वो कोई रिलैक्सेशन ऑफ रूल का कॉन्सेप्ट नहीं है वहाँ पर। वहाँ एक अमेरिकन लड़के को उसने गाड़ी के शीशे तोड़ दिए अंडर इंटॉक्सिकेशन, उसको कोड़ों की सजा दी। क्लिंटन प्रेसिडेंट था, उसने बारहा मिन्नत समाजत की कि इसके कोड़े बदल दो, इसको फाइन बढ़ा दो। उन्होंने कहा हम एग्जीक्यूटिव ने कहा हम इंटरफेयर नहीं कर सकते, ये जुडिशरी का फैसला यही होगा, और कोड़े मारे गए उसको। ये निज़ाम जो है जुडिशरी का, ये कहते हैं कि जज जब इंसाफ की सीट पे बैठता है तो वो गॉडली ड्यूटी परफॉर्म कर रहा है, इसलिए इनके ऊपर जब आप उसको ले आएंगे एग्जीक्यूटिव के कंट्रोल के अंदर, तो फिर तो वो एग्जीक्यूटिव की ड्यूटी परफॉर्म करेगा। हम इसलिए किसी असूल की वजह से मुखालफत कर रहे हैं, किसी शख्सियत की वजह से मुखालफत नहीं कर रहे हैं हम बिल्कुल। और लॉयर को भी इसी वजह से जो है वो शाहिदा साहबा जी, चले मैं सर उस तरफ आती हूँ। वकला की आप लोग तहरीक की बातें तो कर रहे हैं, लेकिन कुछ वकला बरादरी के अंदर भी हमें मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर तकसीम नजर आई। शाहिदा साहिबा, ये जो इस पे आप ज़रूर अपनी राय फाइनल दे दीजिए इस प्रोग्राम में, क्योंकि इसको हमने मौजू बनाया। तरीक़ाकार यही होना चाहिए, एक सीनियर मोस्ट, वो किस मसलहत के तहत ये तय किया गया था इन्हीं जमातों की तरफ से कि सीनियर मोस्ट ही अगला चीफ जस्टिस होगा, और दूसरा ये जो बातें की गई हुकूमत की तरफ से कि ऑडिट हो जाएगा, खुल जाएगा इलेक्शन का अगर आला दिया में तब्दीली आई, तो ये तौहीन नहीं मौजूदा चीफ जस्टिस की भी कि जब तक आप मौजूद हैं इलेक्शन की शफाफियत के ऊपर कोई सवाल नहीं उठ सकता? देखिए अफसर साहिबा, सबसे पहले बात तो ये है कि अगर अदलिया इंडिपेंडेंट होती या कोई भी इदारा इंडिपेंडेंट इंसाफ के साथ फैसले करते तो शायद ऐसी तरामीम की
नौबत ही ना आती। लेकिन यहाँ तो देखें एक 18वीं तरमीम आई और फिर उसका असर जो है नल एंड वाइट करने के लिए 19वीं तरमीम भी बज़ोर बाजू आप लफ्ज़ सुनते होंगे जो लीडरान यूज़ करते हैं कि न चाहते हुए भी 19th अमेंडमेंट अबाउट द जुडिशरी और ये जजेस के हवाले से लाई गई थी। और उसमें जो पार्लियामेंट का किरदार था और जो जुडिशियल कमीशन का किरदार था, तो उसमें पार्लियामेंट्री कमेटी का किरदार जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर कर दिया गया था। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं, कड़ियाँ हैं जो चलती आ रही हैं। और अब हम देख रहे हैं कि कोर्ट्स जो हैं वो बुरी तरह पोलराइज्ड हो गए हैं, सियासत कर रहे हैं, जबकि सियासतदानों की अपनी सियासत जो है वो एक साइड पे हो गई है और ये बाकी तमाम इदारे जो हैं वो एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन और इसी पार्लियामेंट को यूज़ कर रहे हैं। तो अगर परफॉर्मेंस बेस्ड हो जाए एक चीज़ और ट्रांसपेरेंसी हो, सिर्फ एक ही कैटेगरी हम ना कर रहे हैं कि एक ही सीनियरिटी हो, हमें बाकी चीजें देखनी चाहिए, तो फिर आई थिंक ये चीजें जो है वो जरा स्ट्रीमलाइन हो। बिल्कुल बाकी ठीक है, मुझे शायद साहब एक क्विक ब्रेक की तरफ जाना है। मैं ब्रेक से वापस आऊंगी, आपसे ही हम बात करेंगे जो दूसरा इल्जाम पीटीआई पे लग रहा है कि उन्होंने एससीओ को सैबोटाज करने की कोशिश की, एहतजाज की कॉल देकर और इमरान खान की खैरियत के हवाले से सवाल उठा के। बात करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। पीटीआई की तरफ से एहतजाज की कॉल दी गई थी इस बुनियाद पे कि उनके पार्टी के सरबरा इमरान खान से जेल में मुलाकातों पे पाबंदी आयद की गई थी। उसके बाद कयास आराइयों का बाजार गर्म हो गया और बड़ी परेशानी रही पीटीआई के हलकों में और उनके वोटर सपोर्टर में। लेकिन अब बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से ये कन्फर्म किया गया कि वो खैरियत से हैं और उनकी मेडिकल रिपोर्ट भी उन्होंने शेयर की। डॉक्टर साहिबा, अब मामला आप लोगों ने नहीं इसको ज़्यादा हवा दी कि जब एससीओ का समिट आपने करना था उसी दौरान मुलाकातों के ऊपर पाबंदी भी लगा दी। फिर उनकी साबका एहलिया जमाइमा जब सोशल मीडिया पे लिखती हैं तो पूरी दुनिया में पैगाम जाता है। उन्होंने भी कंसर्न्स का इजहार किया कि वो उनकी खैरियत के हवाले से हमें मालूम नहीं कि उनकी वो क्या किस हालत में है। और पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं अब वो उस मेडिकल रिपोर्ट जो उनके पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर शेयर कर रहे हैं उसको भी मुस्तरद कर रहे हैं। आप नहीं समझती कि पीटीआई के खान साहब के जो डॉक्टर हैं उनको एक्सेस दी जानी चाहिए थी, उनसे अगर राब्ते में होती उनकी जमात तो ये सारी सिचुएशन बेयकीनी की कैफियत ना पैदा होती? देखिए, ये तो एक ओवरऑल एक पॉलिसी बनाई गई थी कि किसी को भी मुलाकात नहीं करने देनी या कोई भी, क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न्स थे, हमने एक इस तरह की बनाई। पीटीआई ने एज ऑलवेज अपनी एक चीज़ बना लेनी होती है, इन्होंने अपना एक मौक़िफ़ पेश सडनली कर दिया फॉर दोज 2 डेज। देखिए ना, 2 या 3 दिन की सिर्फ कॉन्फ्रेंस थी, ना उससे पहले इन्होंने कहा तबीयत का या कुछ, ना उसके बाद। लेकिन फिर भी मैं समझती हूँ, हैविंग सेड दैट, कि अगर पर्सनली आई थिंक अगर उनको ये तशवीश थी और उनके वर्कर्स को, तो उनके डॉक्टर को मिला देने में कोई हर्ज नहीं था। अगर वो डॉक्टर देख लेते और वो उसको देख लेते। मौजूद रहे अडियाला के बाहर जो शौकत खानम के डॉक्टर हैं, लेकिन उनको मिलने नहीं दिया गया कि आपके पास शनाख्त और क्रेडेंशियल्स नहीं है। आपको पता है हमारा जरा रेड टेप काफी सख्त हो जाती है, लेकिन पिम्स के 2 डॉक्टर फिर भी गए हैं, उन्होंने देखा है, चेक किया है। लेकिन अब इनकी क्योंकि अपनी पार्टी के अंदर काफी दरारें पड़ चुकी हैं, एक किसी लीडर की बात दूसरा नहीं मानता, दूसरे की तीसरा नहीं मानता, तीसरे की फैमिली नहीं मानती। तो ये सिर्फ इस मामले में नहीं, हर चीज़ में ऐसे है। कोई भी चीज़, जैसे आप देख लें, इवन प्रोटेस्ट कॉल में बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कह रहे थे कि एससीओ के दरमियान हमें प्रोटेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये मुल्क के चीज़ है, किसी के पार्टी की या किसी एक हुकूमत की नहीं है, ये एक मुल्क के लिए प्राइड की बात थी। लेकिन फिर भी कई लोगों ने उसके बारे में भी लड़ाइयाँ वगैरह की। तो ये तो जनरली इनके आपस में बहुत ज़्यादा ग्रुपिंग हो चुकी है, ग्रुप बंदी हो चुकी है। अहमद उवैस साहब, आप बैरिस्टर गौहर साहब की तरफ से जो कल मेडिकल रिपोर्ट शेयर की गई और बयान दिया गया उससे मुत्तफिक हैं, आप इत्तफाक करते हैं उनकी इस बात से? जी हाँ, अगर तो ये बात दुरुस्त है कि वो जो डॉक्टर शौकत खानम से आए थे उनको पहले कहा गया कि उनको इजाज़त मिल गई है। वो पिंडी थे, जब अडियाला पहुंचे तो वहाँ जाके पता लगा कि नहीं मिली और फिर उनको नहीं मिलने दिया गया। बहरहाल गौहर साहब ने कहा था कि रिस्पॉन्सिबल आदमी है, आई बिलीव कि अगर गौहर साहब ने ये बात की है तो उसमें कुछ अदाकत हो सकती है। लेकिन ये छोटी छोटी बातें हैं। देखिए, एक शख्स जब कई दिन से जब उनको मिलने नहीं देंगे तो शुबहात बढ़ जाते हैं कि शायद बीमार हैं, पता नहीं क्या हालात हैं, क्या पोजीशन है। तो क्या हर्ज था अगर डॉक्टर मिल लें और उनकी लोगों के ये खदशात दूर हो जाएं? ये बहुत मामूली बात है और इससे कोई सिक्योरिटी लैप्स नहीं है। अगर एक डॉक्टर तो उसमें सिक्योरिटी के ऊपर क्या इफेक्ट करना है उसने?
وہ کوئی اپنے ساتھ کوئی وہ مشین گن لے کے یا کوئی راکٹ لانچر لے کے تو نہیں جائے گا. لیکن ایک جس بات کا حکومت بھی حوالہ دے رہی ہے کہ آپ لوگوں کے اندر تقسیم ہے اس حد تک، تو پھر یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ آپ لوگ کوئی لاہ عمل کیا مشترکہ طور پہ بنا سکیں گے پارٹی میں؟ بیرسٹر غور صاحب کے ساتھ سوشل میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے اگر آپ وہ دیکھ رہے ہوں، ان کے بیان کو ورکرز یکسر مسترد کر رہے ہیں، عمران خان کی بہن بھی مسترد کر رہی ہیں، تو یہ اتنی بڑی تقسیم کے ساتھ آپ لوگ ایک لاہ عمل کیسے بنا پائیں گے؟ نہیں، وہ دیکھیے بات ہوتا ہے کہ یہ آلویز ہوتا ہے جب پارٹی اپوزیشن میں کرائسس میں ہوتی ہے، ورکر جو ہیں بہت ایموشنل ہوتے ہیں اور وہ ان کی اٹیچمنٹ جو ہے اپنے لیڈر کے ساتھ بہت ایکیوٹ ہوتی ہے، ڈیٹیل بڑی تھورو اور وہ انٹینس ہوتی ہے. اس لیے ان کا ایٹیچیوڈ جو ہے وہ ایک دم سے وہ ری ایکٹیو ہوتے ہیں، امپلسو ایٹیچیوڈ ہوتا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے اس وقت اس کے کوئی خلاف ہو گئے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. وہ اپنا ایموشنز کا اظہار کرتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب چلے ہم لیکن وہ پھر جی ٹھیک ہے سر. اب یہ آپ کہتے ہیں کہ آپ بیرسٹر غور صاحب کے اس بیان کو ان کی ذمہ دار پوزیشن کی وجہ سے قبول کرتے ہیں. شاہدہ صاحبہ کلوزنگ کامنٹ آپ یہ کیجئے گا کہ جو حکومت شکوک و شبہات کا اظہار کر رہی ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ عین موقع پر جب کوئی موقع آتا ہے جیسا کہ ایس سی او سمٹ تو پی ٹی آئی احتجاج کی بات کرتی ہے یا اس قسم کی کیا سرائیوں کو جنم دیتی ہے، آپ اس پہ اتفاق کرتی ہیں حکومت سے یا پھر کیسا رول پایا آپ نے پی ٹی آئی کا اس دوران پچھلے چند دنوں میں؟ ہم آج کل جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں معمولی چیز بھی جو ہے وہ سیاست کی نظر ہو جاتی ہے. حکومت کو میری ذاتی رائے ہے کہ حکومت کو اپنا دل بڑا رکھنا چاہیے کیونکہ پھر الٹیمیٹلی رسپانسبلٹی حکومت پہ آتی ہے. اتنا بڑا سمٹ ہونے جا رہا تھا تو اس کے حوالے سے اگر پارٹی لیڈرز کہہ رہے ہیں اور ایکس پرائم منسٹر کی صحت کے حوالے سے پریشانی تھی تو یہ کوئی ایسی انہونی یا بڑی بات نہیں تھی. اگر اجازت خوش اسلوبی سے دیا جاتا تو یہ نہ کرٹیسزم حکومت پہ آتی اور نہ ان کے کارکن جو ہے وہ اتنے پریشان ہوتے ہیں. دوسری طرف جو ایک ٹریک ریکارڈ ہے کہ کے پی سے جس طرح اسلحہ لے کے اور جو مشینری لے کے اسلام آباد پہ چڑھائی 2 مرتبہ کی گئی ہے تو ڈیفینیٹلی ایک نیگیٹو تاثر اس پارٹی کے حوالے سے ضرور آیا ہے. لیکن اس پارٹی میں کافی لوگ ہیں کہ وہ سنجیدہ سوچتے بھی ہیں اور اس سینسیٹیوٹی کو بھی انہوں نے محسوس کیا جو شنگھائی کانفرنس کے حوالے سے تھی. تو اچھی بات ہے کہ انہوں نے اپنا کیا ہوا احتجاج جو اعلان کیا تھا وہ واپس لیا، اس کو منسوخ کیا. بہت شکریہ. شاہدہ اختر صاحبہ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا اس معاملے پہ. حکومت اور پی ٹی آئی دونوں کے رول کے حوالے سے انہوں نے بات کی. ڈاکٹر شزرہ منصر صاحبہ اور احمد اویس صاحب بہت بہت شکریہ، آپ لوگ پروگرام میں شامل ہوئے. ناظرین کل کا دن بہت ہی اہم ہوگا. سپریم کورٹ میں ایک اہم سماعت آئینی ترامیم کے حوالے سے اور آئینی ترامیم کے حوالے سے دونوں ایوانوں کے سیشنز. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. خدا حافظ.